لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. وأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير، شفيع المذنبين المخاطب بطه وياسين، الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد، مولانا وسيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إنا لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات محمد وآله. عزیزان محترم، آغاز گفتگو سے قبل گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور اس کا ثواب زوار حسین ابن تجمل حسین اکبری بی بی بنت محمد رضا اور کرار حسین ابن زوار حسین محمد حسنین ابن فدا حسین ان مرحومین کی ارواح کو بخشتے ہیں. صلوات بر محمد والے. عزیزان محترم، سلسلہ کلام آپ حضرات کے ذہن عالی میں ہوگا. گفتگو کے لیے جس حدیث کو منتخب کیا ہے اور کل بھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی، البتہ ترجمے تک بات نہیں پہنچی، آج بھی بات تبرکاً ترجمہ پیش کرنے کی حد تک ہے، اور پھر انشاءاللہ آئندہ اس کے ذیل میں گفتگو آگے بڑھے گی. یہاں خود حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: انا لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین. قتل حسین کی وجہ سے مومنین کے دلوں میں وہ حرارت اور وہ آگ پیدا ہوگی، لا تبردو ابدا، کہ جسے کبھی بھی ہرگز ہرگز ٹھنڈا نہیں کیا جا سکتا. کہاں پیدا ہوگی آگ؟ قلب مومن میں. یعنی یہ پتہ پیغمبر بتا گئے کہ غم حسین منانا ہر ایک کے مقدر میں نہیں ہے. غم حسین میں سر و سینہ پیٹنا اور اشک ریزی کرنا یہ ہر کس و ناکس کی بات نہیں ہے، اس کے لیے ایمان شرط ہے.
جو مومن ہوگا اور قلب پاک ہوگا اس قلب میں یہ آگ روشن ہوگی, یہ حرارت پیدا ہوگی, اور یہ حرارت ایسی ہوگی کہ جسے کبھی بھی ٹھنڈا نہیں کیا جا سکے گا. گفتگو ہماری کل جو آپ کے سامنے ہو رہی تھی وہ نئے سننے والوں کے لیے جلدی سے بات کو مربوط کر دوں کہ دین ہمارا, مذہب ہمارا یہ عین مطابق عقل ہے, اور اسلام اور مذہب اور شریعت, خدا یا رسول کبھی بھی کسی ایسی بات کا حکم نہیں دیتے کہ جو انسان کی عقل کے خلاف ہو, یہ انسان کی فطرت کے خلاف ہو. جیسی فطرت ہے ویسا ہی دین ہے, ویسا ہی مذہب ہے. جو عقل کہتی ہے وہی مذہب کہتا ہے, اور جو مذہب کہتا ہے وہی عقل کہتی ہے. کیونکہ عقل الگ سے کوئی چیز نہیں ہے, اس کے لیے جو تعبیر حدیث میں استعمال ہوئی وہ نبی باطن کی ہے. عقل یعنی وہ نبی کی جو باطن میں انسان کے, خود ہر انسان کے وجود کے ساتھ قدرت نے ایک نبی معین کیا ہے, اور اس نبی کا نام عقل ہے. یا اگر امام کے فقروں کو آپ کے سامنے نقل کروں تو اور خوبصورت تعبیر ہے. وہ کہتے ہیں کہ عقل ظاہر کا نام نبی ہے اور نبی باطن کا نام عقل ہے. یعنی عقل جب مجسم ہوگی تو نبی کی صورت میں ظاہر ہوگی, اور نبی جب باطن میں اترے گا تو عقل کی صورت میں ساتھ رہے گا. تو جب دونوں اصل میں ایک ہی ہیں تو دونوں کی دعوت الگ نہیں ہو سکتی, دونوں کا پیغام الگ نہیں ہو سکتا, دونوں کا مطالبہ الگ نہیں ہو سکتا. جو باہر سے نبی کہے گا وہی اندر سے عقل کہے گی, جو اندر سے عقل کہے گی وہی باہر سے مطالبہ پیغمبر و نبی ہوگا. توجہ کریں. تو یہ دین, یہ مذہب, یہ شریعت, یہ مطابق عقل ہے. اور کئی باتیں میں نے کل عرض کی تھی, انہیں دہرانا مقصود نہیں ہے. جگہ جگہ خالق کائنات نے ایک بندہ مسلم کو اور ایک بندہ مومن کو جس بات کی جانب متوجہ کیا ہے وہ یہی عقل ہے. کہ آخر عقل کیوں استعمال نہیں کرتے ہو, عقل ہم نے کیوں دی ہے تمہیں؟ دنیا کمانے کے لیے دی ہے, بلڈنگیں بنانے کے لیے دی ہے, مال و دولت اکٹھا کرنے کے لیے دی ہے, عقل کیوں دی گئی ہے؟ عقل العقل ما عبد به الرحمن, عقل کی تعریف ہی یہی ہے. وقتصب به الجنان, عقل وہ ہے کہ جس سے رحمان کی عبادت کی جائے اور جنت کسب کر لی جائے, جنت حاصل کر لی جائے. تو عقل اصل میں آئی ہے انسان کو راہ راست دکھانے کے لیے, راہ جنت دکھانے کے لیے. عقل کی تعریف ہی یہ ہے کہ عقل ہمیشہ انسان کو جنت کے راستے پر کھینچ کر کے لے آئے گی. عقل کبھی بھی انسان کو جنت کے راستے سے ہٹنے نہیں دے گی اور جہنم کے راستے کی طرف ایک قدم بڑھنے نہیں دے گی. پھر انسان کیوں بڑھتا ہے؟ جب وہ اپنی عقل سے اپنا رشتہ توڑ لیتا ہے تبھی کوئی ایک قدم جہنم کی طرف بڑھ سکتا ہے, ورنہ جب تک عقل سالم رہے گی اور عقل کا موتی بن کر کے آگے بڑھے گا کبھی کسی غلط راستے پہ آگے نہیں بڑھے گا. توجہ کریں یار, شاید یہی وجہ ہے کہ ہمیشہ اسلام نے, اب یہ میں کوئی توجیہ نہیں کر رہا ہوں اس لیے کہ اسلامی احکامات ہیں, مگر ہو سکتا ہے ایک وجہ یہ بھی ہو کہ کبھی بھی اسلام نے کسی ایسے فعل کی اجازت نہیں دی کہ جس سے انسان کی عقل زائل ہو جائے. کسی ایسے کام کی اسلام نے اجازت نہیں دی ہے کہ جس سے آپ کی عقل زائل ہو جائے. کوئی ایسا نشہ آپ کر لیں کہ جس کی وجہ سے کچھ دیر تک آپ کی عقل اور آپ کا رشتہ ٹوٹ جائے, یہ جائز نہیں ہوگا. توجہ کریں, اصل میں یہ دین نازل ہی ہوا ہے ان لوگوں کے لیے, بھیجا ہی گیا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو عقل سے کام لیتے ہیں,
بہت توجہ کریں. آج میں اس کو تمہید میں زیادہ نہیں عرض کرنا چاہتا ہوں, مگر بات مربوط ہو جائے اور جہاں تک میں جاننا چاہ رہا ہوں اس کے لیے راستہ فراہم کر لوں. اور یہی وجہ ہے کہ اگر کسی کی عقل زائل ہو جائے تو لاکھ مکل بالغ ہو, راشد ہو, 15 سال سے اوپر ہو, اسلام اپنے احکامات اس کے اوپر سے اٹھا لیتا ہے. توجہ کریں آپ, بچہ جیسے ہی 15 برس کا ہوا اور لڑکی جیسے 9 برس کی ہوئی, تمام تر تکالیف شریعہ اس کے اوپر نافذ ہو جاتے ہیں. یعنی اب شریعت کے ہر حکم کی پابندی اس کے لیے لازم ہو گئی. مگر ایک انسان ایسا ہے کہ جس کی عقل زائل ہو گئی, مجنون ہو گیا, دیوانہ ہو گیا, تو اب شریعت اس سے کبھی مطالبہ نہیں کرے گی کہ صبح کو اٹھو اور مصلی بچھاؤ اور عبادت کرو. شریعت کبھی مطالبہ نہیں کرے گی کہ آپ روزہ رکھیے اور آپ حج کرنے کے لیے جائیے. کیوں؟ اس لیے کہ دین عقل مندوں کے لیے ہے. جس کے پاس عقل نہیں ہے اس کے پاس اصلا دین نہیں ہے. لمن لا عقل لہ لا دین لہ, حدیث ہے یہ. اور وہ مشہور ترین حدیث اصول کافی کی جو اس موقع پہ آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں, میں بھی آپ کے سامنے تبرکن عرض کر دوں اور فوراً اسی حدیث سے گفتگو کو آگے بڑھا دیا جائے کہ خود جناب آدم کو جب اللہ نے خلق فرمایا, پروردگار عالم نے جناب آدم کو پیدا کیا اور جناب آدم پیدا ہو گئے, تو جناب آدم کے پاس 3 شخصیتوں کو بھیجا, 3 ذوات کو بھیجا, 3 لوگوں اور 3 چیزوں کو بھیجا. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. جو 3 آ کر کے جناب آدم کے ارد گرد بیٹھ گئے مجسم شکل میں, 7 7 جناب جبرائیل. کیا پروردگار عالم نے آپ کے لیے یہ 3 تحفے بھیجے, مگر یہ 3 آپ کے لیے نہیں ہے. ہاں, اختیار آپ کو دیا گیا ہے کہ ان 3 میں سے کسی ایک کو چن سکتے. اللہ نے یہ 3 تحفہ 3 ہدیہ آپ کے لیے بھیجا ہے, آپ 3 نہیں لے سکتے, 3 میں سے کسی ایک کو لے لیجیے. کا بقیہ, کا بقیہ 2 کو میں اپنے ساتھ واپس لے جاؤں گا. کبھی تعارف تو کراؤ, پہلے پہچانے تو کہ یہ 3 تحفے ہیں کیا کیا, یہ 3 شخصیتیں ہیں کون کون سی. ایک نے آگے بڑھ کر کے جھک کر کے کہا, حضور میں دین ہوں. دین مذہب. اچھا, آپ. دوسرے نے آگے بڑھ کے کہا, میں حیا ہوں. حیا. تیسرے آپ کا, میں عقل ہوں. آپ نے پہچانا کہ یہ 3 تحفے اللہ نے جناب آدم کو پیدا کرنے کے بعد 3 تحفے بھیجے. حکم یہ ہے کسی ایک کو چننا ہے. یہ 3 کون کون سے ہیں؟ دین ہے, حیا ہے اور عقل. توجہ کریں آپ, اب اگر یہ چناؤ آپ کے سامنے رکھ دیا جائے کہ ان 3 چیزوں میں سے ایک کو چننا ہے, تو جذباتی آدمی ہم جیسا فوراً تیزی سے لپکے گا. زیادہ محنت کی اس نے تو عقل وہ دین کی طرف لپکے گا کہ صاحب دین ہمیں مل جائے, ہم دیندار کہلائیں, ہم مذہبی ہوں, ماتھے پہ سجدے کا نشان ہو, رکوع و سجود مشہور ہو ہمارا. ہے یا نہیں ہے؟ سماج میں عزت پانے کا ایک بہترین طریقہ یہ کہ انسان دیندار ہو. توجہ کریے آپ, مگر یہ آدمی کر سکتا ہے, آدم نے ایسا نہیں کیا. کہا ایک ہی کو لینا ہے, کہا جی ایک کو لینا ہے. جناب آدم نے کہا اچھا تو پھر میں عقل کو لیتا ہوں, میں عقل کا چناؤ کرتا ہوں. جناب آدم نے پلٹ کے ان دونوں کی طرف یعنی دین اور حیا سے کہا, آپ لوگ میرے ساتھ تشریف لے چلیے. انہوں نے عقل کو چن لیا ہے, اب عقل ساری زندگی ان کے ساتھ رہے گی, آپ لوگ واپس چلیں. ان دونوں نے پلٹ کے جبریل کو دیکھا, کہاں چلے؟ کبھی اللہ نے مجھ سے کہا تھا کہ جسے آدم لے لے وہ آدم کو دے دینا, باقی کو اپنے ساتھ واپس لے آنا. کہا یہ آپ سے کہا تھا, مگر ہم سے اللہ نے یہ کہا تھا جہاں عقل رہے تم دونوں وہی رہنا.
ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. یہ حدیث بیان کرنے کے پیچھے امام کا مقصد کیا ہے؟ یعنی انسان اگر عقل استعمال نہیں کرتا یا عقل مند نہیں ہے تو یہ طے ہے کہ نہ اس کے پاس دین ہے نہ اس کے پاس حیا ہے. اگر کوئی انسان بے حیا نظر آئے اور بے دین نظر آئے تو آپ سمجھ لیجیے کہ اس کی عقل میں مشکل ہے. اس لیے کہ اگر عقل ہوتی تو دین اور حیا نے وعدہ کیا ہے کہ ہم عقل کا ساتھ چھوڑ ہی نہیں سکتے. چنانچہ اب قرآن مجید کے اس جملے کو سمجھیں کہ قرآن کیوں بار بار انسان سے کہتا ہے تم اپنی عقل کیوں نہیں استعمال کرتے؟ ہم نے تمہیں جو عقل دی ہے, فکر دی ہے, سمجھنے کی قوت و صلاحیت دی ہے, تفکر کرنے کی طاقت دی ہے, کیوں نہیں تفکر کرتے, سوچتے اور سمجھتے ہو؟ جگہ جگہ اس نے عقل مندوں کو متوجہ کیا ہے ایک نقطے کی جانب کہ تم دیکھتے نہیں کہ زمین سے آسمان تک ہماری کتنی نشانیاں بکھری پڑی ہیں, اور یہ نشانی عقل مندوں کے لیے ہوتی ہیں, بیوقوفوں کے لیے نہیں ہوتی. توجہ کرے. لہذا جب یہ طے ہے کہ مذہب کا رشتہ عقل سے مضبوط ہے اور کوئی بھی عقیدہ ہمارا اگر عقل کے خلاف ہے تو آپ یقین جانیے کہ انسان کو ٹھہر کر کے اس کے بارے میں غور کرنا چاہیے, فکر کرنا چاہیے کہ جو چیز عقل کے خلاف ہے آیا مذہب نے اس کا حکم دیا بھی ہے یا نہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ صرف رسم و رواج ہو, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ صرف آبا و اجداد کرتے آئے ہو لہذا یہ عمل ہمن جانتے رہے, اس کا عقل سے کوئی رشتہ نہ ہو. توجہ کریں آپ. چنانچہ میں گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ جو مشہور ہے اور ہر شخص جو یہاں بیٹھا ہوا جانتا ہے گفتگو کا اصل عنوان کیا ہے, عزاداری کیوں. انہی عقائد انہی نظریات میں سے ایک نظریہ ہے عزاداری کا, کہ جب سے قائم ہے تب سے اس کی تائید اور مخالفت دونوں ساتھ ساتھ چل رہی ہے. توجہ کریں یار, جب سے عزاداری قائم ہے تب سے اس کی تائید کرنے والے بھی موجود رہے ہیں, عزاداری کرنے والے بھی موجود رہے ہیں, فرش غم حسین بچھانے والے بھی رہے ہیں, اور اس فرش کی اور اس غم کی اور اس عشق کی مخالفت کرنے والے بھی موجود رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عزاداری اصل میں ہے کیا, اس کی حیثیت کیا ہے. بہت توجہ کریں. اب یہ ایک دو تین چار کر کے اگر عنوانات بنائے جائیں تو بہت سارے بن جائیں گے, لیکن ہم دیکھیں انشاءاللہ کتنے عنوانات تک پہنچ سکتے ہیں. آج جو بات آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ پہلی چیز, اور اسے ہمارے نوجوان اور بچے نوٹ کریں, عزاداری تقاضائے سنت الہیہ ہے. توجہ کریں آپ, عزاداری کوئی مذاق نہیں ہے, عزاداری کوئی رسم نہیں ہے, عزاداری کوئی آبائی طریقے کار نہیں ہے کہ باپ دادا یہ کرتے چلے آئے تھے لہذا بعد میں آنے والی نسلن بعد نسلن ہر نسل اسی کام کو آگے بڑھاتی جا رہی ہے. جی نہیں, توجہ کریں, حکم قرآن کے عین مطابق ہے عزاداری. گفتگو یہاں سے چلے تو زیادہ بہتر ہے. صاحب سوچ سکتے ہیں کہ قرآن مجید نے کہاں لفظ عزاداری آیا ہے؟ قرآن مجید نے کب کہا ہے کہ روزانہ فرش بچھاؤ؟ قرآن مجید نے کب کہا ہے کہ اس طریقے سے سیاہ پرچم بلند کیے جائیں, سیاہ لباس پہنے جائیں, اور عزاداری اور تبرکات میں جو چیزیں, کہاں آپ قرآن مجید میں دکھائیے گا؟ دیکھیے قرآن کلی بحث کرتا ہے. توجہ کریں, اور قرآن بے وقوفوں کے لیے نہیں ہے, عقل مندوں کے لیے. توجہ کریں, اور ضروری نہیں ہے کہ جنہیں آپ سمجھا ہی دیں گے وہ کل کو ایمان ہی لے آئیں. اس لیے کہ ایمان کے لیے, میں جملہ کہہ رہا ہوں, ایمان کے لیے معرفت ضروری ہے, مگر ضروری نہیں ہے کہ ہر معرفت کے بعد ایمان پیدا ہو جائے. توجہ کریں, بات قیمتی تھی جسے آپ نے ہلکے سے سماعت کر لیا. ہر ایمان کے لیے لازم ہے کہ معرفت پیدا ہو. معرفت یعنی انسان کے پاس دلیل ہو محکم, کوئی چیز انسان کی روح میں اتر جائے, اسے کہتے ہیں معرفت.
بصیرت کے ساتھ کسی چیز کو قبول کرنا یہ معرفت. بہت توجہ کریں. اب معرفت کے اوپر اگر میں کھل کر کے گفتگو کروں تو موضوع ہی تبدیل ہو جائے گا گفتگو کا. لہذا ہمیشہ ایمان کے لیے معرفت لازمہ ہے. اور قرآن نے، اسلام نے، پیغمبر نے کسی بھی چیز کو قبول کرنے سے منع کیا ہے جب تک کہ اس کی معرفت نہ حاصل ہو. اسلام اجازت نہیں دیتا ہے کہ کسی کے کہے کے مطابق آپ کوئی چیز مان لیجئے. توجہ کریں، خود بصیرت پیدا کرو، خود اپنے اندر معرفت پیدا کرو، اور معرفت پیدا کرنے کے بعد ایمان لاؤ. توجہ، تو ہر ایمان سے پہلے معرفت ضروری، یعنی حقیقت کو پہچاننا ضروری. مگر یہ ضروری نہیں ہے کہ جو بھی حقیقت پہچان لے وہ ایمان ہی لے آئے. توجہ کریں، لہذا یہ جو میں گفتگو کر رہا ہوں یہ اپنے مجمع کے لیے گفتگو ہے. میرے خیال سے گفتگو کو اور قریب آ کر کے کر دوں، آپ تاریخ میں اس کی مثالیں بے شمار پڑی ہوئی ملی ہیں. ہر ایمان لانے کے لیے معرفت ضروری ہے کہ پہلے معرفت ہو پھر ایمان، مگر ضروری نہیں ہے کہ جہاں معرفت پیدا ہو جائے وہاں ایمان بھی آ جائے. اگر ایسا ہوا ہوتا تو آج کی تاریخ گواہ ہے، بنی نجران نے معرفت پیدا کر لی تھی پنجتت کی، اور سب نے یہ جملہ کہا تھا، ہم ایسے چہروں کو دیکھ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے بد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا. یہ جملہ وہی کہہ سکتا ہے جس کی نظروں میں معرفت پیدا ہو گئی ہو. تو معرفت تو ہو گئی تھی مگر جزیہ دے کے ہٹ گئے، ایمان نہیں لائے. ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد. تاریخ میں مثال موجود ہے. تو ایسا نہیں کہ جتنے مخالفین ہیں وہ سب جاہل ہیں. بات سمجھے میں کہنا چاہ رہا ہوں؟ یہ مت سمجھیے کہ جو کسی چیز کی مخالفت کرتا ہے وہ سب جاہل ہے، لہذا آج آپ بتا دیں گے تو کل سے مخالفت بند ہو جائے گی. جی نہیں، ایسا نہیں. معرفت کے باوجود مخالفت ممکن ہے. یہ مباہلہ یہ بتا رہا ہے کہ معرفت کے باوجود، حتیٰ معرفت اس بلندی پر کہ جس بلندی پر خود امت پیغمبر کی نہیں ہے، یعنی یہ لوگ الگ میدان میں تماشا دیکھنے کھڑے ہیں، انہوں نے آج تک شاید اس نظر سے نہ دیکھا ہو. اچھا یہ بچے جو روزانہ صبح و شام پیغمبر کے ساتھ مسجد آ جاتے ہیں، کبھی پیغمبر کے زانو پہ بیٹھے ہیں، کبھی پیغمبر کے پشت پہ سوار ہیں، کبھی پیغمبر آغوش میں لیے ہیں، ایک نانا و نوا سے ہی کر تو رشتہ ہے، یہ بچے ہی تو ہیں. انہوں نے اس سے بڑھ کے کبھی کسی اور اونچی نظر سے نہیں دیکھا، مگر وہ چند روز کے لیے باہر سے آنے والے، انہوں نے کہہ دیا یہ وہ چہرے ہیں کہ اگر بد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیں تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے، آسمان سے ایسی آگ برسے کہ اس روئے زمین پہ کوئی عیسائی باقی نہ بچے. یہ کون کہہ سکتا ہے جس کو معرفت حاصل ہو؟ تو پھر اس کے بعد ہونا کیا چاہیے تھا؟ پیغمبر کے قدموں پہ گرتے، کلمہ پڑھتے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اور اس کے بعد خود بھی مومن ہوتے، جا کر کے اپنی قوم کو بھی ایمان کا پیغام دیتے اور مسلمان بناتے. مگر ایسا ہوا؟ جی نہیں. تو یہ تو ایک مثال ہے کہ جو آج کی تاریخ سے مناسبت رکھتی. لہذا آپ مطمئن ہو کر کے بیٹھیں، کبھی یہ نہ سمجھے کہ اگر کوئی کسی چیز کی مخالفت کر رہا ہے تو بربنائے جہالت ہے. جی نہیں، اکثر بربنائے بغض ہوتا ہے. توجہ کریں، ایک وجہ ہے بغض، دوسری وجہ ہے آبائی دین. یہ بہت خطرناک چیز ہے، اور سب سے زیادہ جس چیز سے جوجھنا پڑتا ہے وہ یہی ہے، آبائی دین. یعنی باپ دادا سے یہ ہوتا چلا آیا. توجہ کریں آپ، مباہلے میں جو لوگ پلٹ گئے اور جزیہ اور ٹیکس دینے پہ آمادہ ہو گئے، معرفت ہونے کے باوجود، پہچان لینے کے باوجود،
कि ये शख्सियतें वो हैं कि जिनका राबता अल्लाह से है और ये अल्लाह से इस कदर करीब हैं कि अगर ये बददुआ के लिए हाथ उठा दें तो खुदा इनकी बात नहीं टालेगा और जो ये कह दें वो होकर के रहेगा। इतना पहचान लेने के बावजूद क्यों ईमान नहीं लाए? बोझ में जी नहीं, वो लोग कम अज कम बोझ में नहीं, उनकी मुश्किल वही है आबाई दीन, खानदानी विरासत, ये चीज हमेशा से होती आई है, क्या करें। देखिए सबसे मुश्किल एक काम ये भी है इंसान के लिए, तब्दील होना। बहुत तवज्जो करें आप, एक छोटी सी आदत पड़ जाए सिगरेट की और इस आदत को तब्दील करने का इरादा हो, तब आपको पता चलेगा कि इंसान के लिए तब्दील होना कितना मुश्किल है। ये सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, बहुत मुश्किल काम है कि इंसान हकीकत को जानने के बाद तब्दील हो जाए, हकीकत को कबूल कर ले, बहुत मुश्किल काम है। खैर जिस वक्त वाकई करबला खत्म हुआ और जो फौजें इकट्ठा थी करबला के मैदान में और वो लौट लौट करके लोग गए, तो जाहिर तस्करा होता है, तो बहुत से ऐसे अफराद हैं तारीख में महफूज कि जो वाकई करबला से पलटने के बाद हाथ मलते थे और अपने किए पर नादिम थे, पछताते थे। और ये जुमला है उनकी जबानों पर कि काश हुर ने जाने से पहले एक बार बताया होता है। क्या करते हुर को रोक लेते हैं? नहीं, हम भी हुर के साथ हुसैन की तरफ चले जाते हैं। तवज्जो करें आप, ये जुमला खुद बता रहा है कि ये लोग कम से कम ये पहचान रहे थे कि हक उधर है बातिल इधर है, सही वो है गलत हम हैं। हुर का कमाल ये था कि जैसे ही मारिफत पैदा हुई फौरन हक को कबूल कर लिया। तो तब्दील होना या रास्ता बदलना ये एक बहुत मुश्किल काम है। तवज्जो करें आप, एक सलवात और पढ़ लें मोहम्मद वाले मोहम्मद। बहुत तवज्जो। तो कुरान मजीद बेवकूफों के लिए नहीं। कुरान मजीद की एक आयत है सूरह मुबारक इब्राहिम की आयत नंबर 5। मैंने एक जुमला कहा कि आज़ादारी क्या है? आज़ादारी तकाज़ाए सुन्नत इलाही। देखें कुरान इसके लिए कोई दलील लगता है कि नहीं? इरशाद रब्बुल इज्जत बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, लकद अरसलना मूसा बे आयातेना, हमने मूसा को अपनी निशानियां दे करके भेजा। बहुत तवज्जो करेंगे, लकद अरसलना मूसा बे आयातेना, हमने मूसा को अपनी निशानियां दे करके भेजा। क्यों भेजा? और मूसा का काम क्या था? अन अखरिज कौम का मिनज़ुलुमात, ताकि मूसा जाएं और अपनी कौम को तारीकी से निकाल के रोशनी की तरफ लेकर के आए। तवज्जो करें यार, लकद अरसलना मूसा बे आयातेना अन अखरिज कौम का मिनज़ुलुमात इलन नूर, हमने मूसा को निशानियां दे करके भेजा ताकि वो हमारी निशानियां लेकर के जाएं। और काम क्या करना है जनाब मूसा को? अन अखरिज कौम का मिनज़ुलुमात इलन नूर, कि वो अपनी कौम को अंधेरों से निकाल के नूर की तरफ लाएं। बहुत तवज्जो करें यार, बात तो पूरी थी ना, हमने भेजा ये भी पता चल गया, मूसा नबी हैं ये भी तय हो गया, निशानियां लेके आए हैं ये भी मालूम हो गया, काम क्या है मूसा का ये भी तय है। इतने ही जुमले में सब तय है कि मूसा की जिम्मेदारी ये है कि वो अपनी कौम को तारीकी से निकाल के रोशनी की तरफ लेकर के आए, अंधेरों से निकाल के नूर की तरफ लेकर के आए, ये मूसा की जिम्मेदारी है। मगर अब कुरान आगे बढ़ता है, कहता वज़क्किरहुम बे अय्यामिल्लाह
اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. اور دوسرا کام موسیٰ کو یہ کرنا ہے کہ اس تاریکی سے نکال کے نور کی طرف لانے کے لیے قوم کو جھنجھوڑ کر کے اللہ کے دنوں کی یاد منوانا. کیوں؟ اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. کیونکہ اللہ کے دنوں کی یاد منانے میں صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. بہت توجہ کر کے سنے آئے, پھر سے پڑھتے ہیں. لَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا, ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر کے بھیجا. اَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, کہ وہ اپنی قوم کو اندھیروں سے کھینچ کر کے نور کی طرف لائیں. وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, اور اللہ کے دنوں کی یاد منائیں. کیوں اللہ کے دنوں کی یاد منائی جائے؟ اِنَّا فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ, کیونکہ انہی دنوں میں جو اللہ کے دن ہیں, جو ایام اللہ ہیں, انہی کے اندر صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. توجہ کریں, قرآن پتا بتا کر کے ہٹ گیا. کب آپ کی ذمہ داری ہے کہ تلاشیں کہ ایام اللہ کیا ہے. بہت توجہ کریں, قرآن صرف جھوم جھوم کے پڑھنے کے لیے نہیں ہے. قرآن خود کہہ رہا ہے فلا یتدبرون القرآن, کیوں غور نہیں کرتے قرآن میں؟ قرآن اگر یہ کہہ رہا ہے کہ موسیٰ کی ذمہ داری یہ کی ہے کہ اپنی قوم سے کہیں کہ وہ اللہ کے دنوں کی یاد منائیں, توجہ کریں, تو یہ طے ہے کہ اس کائنات میں کچھ دن ایسے ہیں جو اللہ کے دن ہیں. توجہ. وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, ان کی ذمہ داری یہ ہے کہ اللہ کے دنوں کی یاد منائیں. بہت توجہ کریں, کیا غضب کی بات قرآن نے کہا. یعنی کوئی دن ایسا ہے کہ جس کی یاد منائی جانی چاہیے ہمیشہ, اور یہ کوئی ایک دن نہیں ہے, جمع کا صیغہ ہے, یعنی ایام کئی دن ہیں مسلسل. بہت توجہ کریں, یہ تاریخ انسانیت کا کوئی ایک دن نہیں ہے, ایک سے زیادہ دن ہیں, کیونکہ قرآن ایام کا لفظ لا رہا ہے. تو موسیٰ کے قوم کی ایک ذمہ داری یہ ہے, میں جناب موسیٰ کے, کہ اللہ کے دنوں کی یاد منائیں. کیوں منائیں؟ فائدہ کیا ہوگا؟ کا فائدہ اس میں ہر ایک کے لیے نہیں ہے, مگر جو شکر یا صبر کا درس پڑھنا چاہتا ہے اس کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. بہت توجہ کریں, اور جسے نہ شکر کی ضرورت ہے نہ صبر کی ضرورت ہے, اسے ضرورت نہیں ہے کہ وہ اللہ کے دنوں کی یاد منائے. اب جب آپ مفسرین کو کھولیے گا, وہ پڑھیے گا, تفسیروں کو کھنگالیے گا, تو آپ پورا ایک اختلاف ہے. ہر شخص نے اپنی طرف سے ایک رائے قائم کر دی ہے. صاحب اللہ کے دن کون ہے اس کائنات میں؟ جناب آدم کے زمانے سے لے کر کے آج تک وہ دن کون سا دن ہے کہ جسے آپ ایام اللہ کہہ سکتے ہیں یا جن کی یاد منائی جا سکتی ہے؟ وہ دن کون سا ہے؟ توجہ کریں, یہ ایک بہرحال سوال ہے کہ وہ دن کون سے دن ہیں کہ جن کی یاد منانے کے لیے قرآن حکم دے رہا ہے. اب جب ہم نے تفسیروں کو کھولا, توجہ کریں آپ, تو بغیر کسی جھگڑے اور بغیر کسی اختلاف کے جو کچھ تفاسیر نے لکھا میں بیان کرتا ہوں. کچھ لوگوں نے ایک تفسیر یہ کی کہ صاحب جس دن اللہ نے جاگے گئی مجمع میرا, جس دن اللہ نے جناب موسیٰ کو میں ان کی قوم کے بخیر و عافیت دریائے نیل سے نکال لیا اور فرعون اور فرعونیوں کو میں ان کی تمام تر شرارتوں کے نیل میں غرق کر دیا. توجہ کریں, یعنی جس دن اللہ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دی وہ دن اللہ کا دن ہے. بہت توجہ کریں, جس دن جناب موسیٰ کی قوم فرعون کے چنگل سے بچ گئی, یعنی ایک امت, ایک گروہ پوری روح زمین کے اوپر
تنہا اتنے ہی لوگ تھے کہ جو لا الہ الا اللہ کہتے تھے. پتہ نہیں میں کہاں تک لے کر کے آ رہا ہوں اور آپ کہاں تک میرے ساتھ چل رہے ہیں. یعنی جناب موسیٰ کے زمانے میں چل کر کے دیکھیے, پوری روئے زمین کے اوپر, پورے اس گلوب کے اوپر, تمام انسانیت میں صرف ایک چھوٹا سا یہی گروہ ہے, یعنی قوم جناب موسیٰ کہ جس کی زبان پہ کلمہ جاری ہے لا الہ الا اللہ, باقی ہر طرف سناٹا ہے, کفر ہے, شرک ہے. تو ایک چھوٹی سی امت اگر فرعون کے چنگل سے بچ گئی, مفسر کہتے ہیں کہ ایام اللہ ہے, یا اللہ کا دن ہے, توجہ کریں. تفسیر آگے بڑھی کہ جی نہیں صرف یہ نہیں, میں نے کہا پھر, کہ جس دن اللہ نے اپنے خلیل کو نمرود کے بھڑکتے ہوئے شعلے سے بچا لیا وہ دن اللہ کا دن ہے. میں نے کہا لیجیے آپ اور قریب لے آئے, وہاں تو ایک امت کا تذکرہ تھا, ابراہیم کے عہد میں تو تنہا اکیلے ابراہیم ہیں کہ جن کی زبان پہ لا الہ ہے, پوری روئے زمین پہ سناٹا ہے, ہر طرف کفر و شرک ہے. کہتے ہاں جس دن اللہ نے نارے نمرودی کو گلزار بنا کر کے اپنے خلیل کی حفاظت کی ہے وہ دن اصل میں اللہ کا دن ہے. کچھ نے کہا نہیں اتنا ہی نہیں, جس دن جناب نوح کی کشتی کوہ جودی پہ جا کر کے ٹھہری اور پرسکون ہو کر کے لوگ خیریت کے ساتھ زمین پہ اترے وہ دن اللہ کا دن ہے. میں نے کہا تعداد پھر چھوٹی ہو گئی جناب موسیٰ سے, وہاں تو ایک بڑی تعداد تھی, پھر یہاں تو کشتی پہ سوار ہونے والے کل 84 لوگ ہیں. بہت توجہ کریں, کل 83 یا 84 لوگ ہیں. کیوں؟ پوری دنیا غرق ہو گئی مگر جن کی زبانوں پہ لا الہ تھا اگر یہ عذاب سے بچ گئے تو جس دن اللہ نے انہیں بچایا وہ دن اللہ کا دن ہو گیا. قرآن کہہ رہا ہے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, اے موسیٰ اپنی قوم سے یہ کہو کہ اللہ کے دنوں کی یاد مناتے رہے. اب اس سے آگے بڑھ کے کتنا گفتگو کی جائے عزیزو, مفسرین نے اختلاف کے باوجود اتنا پتا تو دے دیا کہ جس دن کوئی قوم یا جس دن کوئی نبی اگر بچ جائے تو وہ دن اللہ کا دن ہے. قائم رہیے گا, اگر ایک نبی بچ جائے, ایک امت بچ جائے, 84 لوگ بچ جائے تو وہ دن اللہ کا دن ہے اور اس کی یاد منائی جانی چاہیے. تاریخ میں ڈھونڈو کہیں کوئی ایسا دن تو نہیں ہے جس دن آدم کی محنت بچی, نوح کی محنت بچی, ابراہیم کی محنت. صلوات پڑھے محمد والے محمد. قرآن کہہ رہا اگر ایسا دن ہے وذکر ہوں تو اس کی یاد منائی جائے. مسلمان خود فیصلہ کرے کہ جس دن کوہ جودی پہ جناب نوح کی کشتی ٹھہری اس دن کی یاد منانا اس زمانے کے لیے ساروں کا بہتر ہے. جناب موسیٰ کی قوم کا فریضہ یہ ہے کہ اس دن کو نوٹ کریں اور کیلنڈر مینٹین کریں اور اس دن کی ہر سال یاد منائیں کہ جس دن اللہ نے ان کو بنی اسرائیل کے شر سے نجات دی. جناب ابراہیم کی امت کے لیے یہ لازم ہے کہ اس دن کو نوٹ کریں کہ جس دن اللہ نے ان کے نبی کو نمرود کے بھڑکتے ہوئے شعلوں سے محفوظ کیا. جناب نوح کی امت کے لیے ضروری ہے, حق ہے ان کا, فریضہ ہے ان پر کہ اس دن کو نوٹ کریں اور یاد منائیں. قرآن کہہ رہا ہے یاد منائیں جس دن اللہ نے ان کو بخیر و عافیت اتنے بڑے طوفان و تلاطم سے خیریت کے ساتھ بچا کے نکال لیا. اب یہ سوال بہرحال ذہن میں پیدا ہوگا کہ اگر کوئی دن ایسا ہو جس دن آدم سے لے کر کے عیسیٰ تک, نہیں عیسیٰ تک نہیں, خود حضور سرور کائنات تک 1,24,000 پیغمبروں کی محنتیں بچی ہوں, تمام تر شریعتیں بچی ہوں, تمام تر آسمانی کتابیں باقی ہوں, پورا دین باقی ہو, پورا مذہب باقی ہو, پورا اسلام باقی ہو, جو کچھ بھی آج انسان کے پاس
سرمایہ انسانیت ہے، اس میں جو کچھ بھی باقی ہے آپ یقین جانے مرہون منت ہے عاشورہ کا، احسان ہے اس کے اوپر روزے عاشور کا۔ عاشور کی یاد نہیں منا نہیں جانی چاہیے، توجہ کریں یار۔ اور پھر ایک اشارہ قرآن نے دیا کہ ان دنوں کی یاد منائی جائے اور وہ لوگ منائیں جن کے لیے نشانیاں ہیں۔ کس کے لیے نشانی ہے؟ انا فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے اس میں بڑی نشانیاں ہیں۔ بہت توجہ کریں، بہت ساری باتیں تو کھل کے نہیں کہی جا سکتی ہیں، مگر ظاہر ہے یہ بات موضوع کے تحت ہے، لہذا سنیا۔ اور انہی جملے میں اس کو آغائے وحید خراسانی نے لکھا ہے، انہی جملے میں سنیں، وہ کہتے ہیں سب چھوڑو، آج امت اسلامیہ اور پوری ملت اسلامی کی گردن پر جو سب سے چھوٹا احسان ہے حسین ابن علی کا، وہ یہ ہے کہ اگر عاشور برپا نہ ہوتا اور قربانی حسین نہ ہوتی تو آج پورے ملت اسلامی میں کوئی بچہ طیب الولادت نہ پیدا ہو۔ مذاق ہے، قانون ہے الناس علی دین ملوک، لوگ آہستہ آہستہ اپنے بادشاہوں کے رنگ میں رنگ جاتے ہیں، حدیث ہے۔ جو بادشاہ اور حاکم کا مذہب ہوتا ہے وہی دھیرے دھیرے امت کا مذہب بنتا ہے۔ امت میں اتنی جرأت نہیں ہوتی کہ اپنے بادشاہ سے اپنے مذہب کو الگ کر لے، توجہ کریں۔ الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے ملوک اپنے بادشاہوں اپنے حاکموں کے مذہب اور ان کے طریقہ کار پہ قائم ہوتے ہیں، توجہ سنیں گے۔ قانون کہاں کیا ہو رہا تھا کربلا میں، کربلا سے پہلے دین کے ساتھ، اس کا اندازہ لگائیں۔ جب واقعہ کربلا ختم ہوا، سنیں جہاں تک آواز جا رہی ہے، واقعہ کربلا ختم ہوا، واقعہ حرہ آپ نے سنا ہوا ہے، اس سے پہلے درمیان میں کام ہوا۔ جب یہ خبر کربلا کی مدینے پہنچی، اور یہ کوئی تاریخ کا حوالہ دینے کی ضرورت نہیں، جتنی تاریخیں ہیں عالم اسلام میں لکھی گئیں، کسی کو اٹھا کے پڑھیے سب نے لکھا۔ تو لوگ یقین نہیں کر پا رہے تھے ایسا بھی ہو سکتا ہے، نواسے رسول کو بے جرم و خطا تین روز کا بھوکا پیاسا رکھ کے میں پورے کنبے کے قتل کر دیا، نہ بات عقل میں نہیں آتی، کیا کروں، کہ اس کی تحقیق ہونی چاہیے۔ ایک چھ سات سات لوگوں کی ایک کمیٹی بنائی گئی کہ یہ ٹیم جائے شام، اور شام میں رہ کے اپنی آنکھوں سے یزید اور یزیدیوں کے کارنامے دیکھے اور واپس آ کر کے یہ رپورٹ کرے، تو پتہ چلے کہ یہ جو امام سجاد کہہ رہے ہیں اور یہ جو لوٹا ہوا قافلہ آیا ہے، یہ لوگ جو الزامات یزید کے اوپر لگا رہے ہیں، واقعی یزید ایسا ہے، یہ مدینہ ہے، توجہ کریں۔ ایک ٹیم بنائی گئی، اس ٹیم کے سردار کون ہے؟ عبداللہ ابن حنزلہ، بہت ہی باعظمت صحابی ہے، پیغمبر اسلام کے جناب حنزلہ، لقب تھا غسیل الملائکہ۔ بزرگوں سے معذرت کے ساتھ یہ کچھ گفتگو بڑھ رہی ہے، مگر جو بچے سن رہے ہیں ان کے لیے عرض کر رہا ہوں۔ غسیل الملائکہ، غسیل الملائکہ یعنی وہ جسے فرشتوں نے غسل دیا ہو، ایسا مومن انسان، ایسا مذہبی، ایسا دین کا درد رکھنے والا۔ کیوں صاحب، حکم جہاد آیا اور ان کے اوپر غسل واجب تھا اور اتنا ٹائم نہیں تھا، انہوں کا واپس آ کر کے کیا جائے گا، پہلا کام پیغمبر نے کہا جنگ میں جانے کو، تو جنگ میں چلے گئے، اتفاق سے شہید ہو گئے، شہید ہو گئے، اور بعد میں جنگ بند ہوئی اور لاشیں اٹھائی جانے لگی، تو لوگوں نے آ کر کے پیغمبر سے کہا، یا رسول اللہ، ہماری طرف سے جو لوگ لڑنے کے لیے گئے تھے ان میں سے ایک لاش ہے کہ اس کو جب ہم نے اٹھایا تو ایسا لگتا ہے جیسے پوری بھیگی ہوئی لاش،
وہ لاش کس کی ہے نہیں ہم پہچانتے. پیغمبر نے کہا وہ حنزلہ ہے. کہ ان کی لاش بھیگی کیسے ہے؟ کہا بھی ابھی فرشتوں نے انہیں غسل دیا ہے. یہ کون ہے؟ یہ حنزلہ. ان کے بیٹے ہیں عبداللہ ابن حنزلہ. اب سوچیں جناب حنزلہ کی کتنی عظمت تھی، تو جناب حنزلہ کی وجہ سے جناب عبداللہ کی کتنی عظمت تھی، اور کتنا معتبر شخصیت ہے یہ کتنی. لہذا اس ٹیم کا سردار عبداللہ ابن حنزلہ کو بنایا گیا کہ یہ جائیں اور جا کر کے دیکھ کر کے آئیں، وہ آنے کے بعد رپورٹ دیں. گئے، کچھ دن شام میں رہے، جب واپس پلٹ کے آئے ہیں. اب جو انہوں نے رپورٹ دی ہے وہ برائے مہربانی آپ تلاش کریں، کتابوں کو الٹیں اور پڑھ لیں خود. اس ٹیم نے آنے کے بعد جو کہا ہے یزید کے بارے میں، پہلا جملہ کہ ہم نے وہاں سے نکلنے میں سرا تو جلدی کی، ہمیں خطرہ یہ تھا کہیں آسمان سے پتھر نہ نازل ہونے شروع، عذاب الہی کے پتھروں کی بارش نہ ہو جائے ہم پر، لہذا ہم نے چاہا جلدی سے جلدی شام چھوڑ دیں. انہو رجل، اس آدمی کی بات کرتے، ان لوگوں کی بات کرتے ہو، یزیدیوں کی، وہ جو اپنی ماؤں سے نکاح کرتا ہے، بہنوں سے نکاح کرتا ہے، بیٹیوں سے نکاح کرتا ہے، کا یہ دین یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ جو حلیت و حرمت کو تمام ختم کر دے، درمیان سے اٹھا لے. اب سنیے جملہ کہ اگر آغائے وحید خراسانی یہ فقرہ کہتے کہ عاشور کی برکتوں کو اگر سمجھنا چاہو اور کچھ سمجھ میں نہ آئے، تو یہ سمجھ لو کہ اگر کربلا نہ واقع ہوتی ہے تو ملت اسلامی میں کوئی حلال بچہ پیدا نہ ہوتا. اس لیے کہ اس عمل کو رائج ہونا تھا دھیرے دھیرے پوری مملکت اسلامی. توجہ کریں، ایک کربلا یعنی جس نے پورے دین، پورے مذہب، پورے اسلام، پوری مشیت پروردگار کو محفوظ کر دیا، جو کچھ بھی اس نے اپنے بندوں کے لیے چاہا احکام و عقائد کی صورت میں کربلا نے محفوظ بنایا. توجہ کریں، مگر یہ سب کربلا ہی میں خود کربلا کے ساتھ دفن ہو جاتے اگر فرش ادائے سید الشہداء کی بنیاد زینب نے نہ ڈالی. آپ یقین جانے، اس لیے کہ پورا انتظام کربلا ہی سے شروع کر دیا گیا تھا کہ حسین کو قتل کرنے کے بعد جو سب سے پہلا کام یزیدیوں نے شروع کیا ہے وہ کام یہی تھا کہ قربانی حسین کو اتنا مست کر دیا جائے، اس کی شکل اتنی بگاڑ دی جائے کہ لوگ اس سے متنفر ہو جائیں اور آہستہ آہستہ قربانی حسین کو فراموش کر دیں، کربلا کی جنگ بھی بھول جائیں، خون حسین ابن علی کو بھی فراموش کر دیں. کچھ دنوں کے بعد ایسا ہو جائے گا اگر کوئی نام کربلا بھی لے گا تو لوگ کہیں گے نہیں نہیں غلط بات ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا، آج تک ہم نے سنا ہی نہیں. دو چار لوگوں کی آوازیں مجمع خود بخود دبا دے گا. توجہ کریں، اور شاید اب یہاں سے وہ بات سمجھ میں آتی ہے جو علامہ اقبال نے کہا، کتاب عشق دو باب است کربلا و دمشق، یکی حسین رقم کر دو دیگری زینب. کتاب عشق کے دو باب ہیں، ایک کا نام کربلا ہے اور ایک کا نام شام ہے. ایک کو حسین نے لکھا ہے، تحریر کیا ہے، اور دوسری کو حسین کی بہن زینب نے تحریر کیا. اب ایک سوال سوچیں اس کو، آج جو کچھ بھی مذہب کے نام پر باقی ہے وہ کربلا سے باقی یہ طے، مگر ہم تو کربلا میں نہیں تھے، آپ بھی کربلا میں نہیں تھے. کربلا کو کس نے ہم تک پہنچایا؟ اسی عزاداری، اس عزاداری نے. یا یوں کہیے کہ جو کچھ دین کے نام پر آج باقی ہے وہ اسی عزاداری سید الشہداء کا کرم ہے. کیوں؟
इसलिए कि कहां अलग अलग तुम दिन मुय्यन करते फिरोगे कि कोई दिन इब्राहिम के लिए, कोई दिन नूह के लिए, कोई दिन मूसा के लिए, कोई दिन ईसा के लिए, कोई दिन इस वाक़े का, कोई दिन उस वाक़े का। क्या बेहतरीन सलीका दिया है शहजादी जनाब ज़ैनब ने, अलग अलग दिनों की याद कब तक मनाओगे, सारी जिंदगी याद मनाने में खर्च होगी। क्यों नहीं ऐसा करते, एक फर्शे अदाए हुसैन बिछाओ, यही मूसा का तस्करा भी, यही ईसा का तस्करा भी, यही दीन का तस्करा भी, यही सलाम का तस्करा भी। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले हो। एक फर्श अदाए हुसैन है, मगर इस फर्श अदाए हुसैन ने आदम को जिंदा रखा है, नूह को जिंदा रखा है, मूसा ईसा को जिंदा रखा है, पूरा दीन इसी। कौन सा मौजू ऐसा है कि जो फर्श अदा पे नहीं? ओहद का तस्करा यहाँ, बद्र का तस्करा यहाँ, खैबर का तस्करा यहाँ, खंदक का तस्करा यहाँ, दीन का तस्करा यहाँ, नमाज का तस्करा यहाँ, रोज़े का तस्करा यहाँ, हज का तस्करा यहाँ, तमाम मकायदे इस्लामी का तस्करा यहाँ, फुरुआत इस्लामी का तस्करा यहाँ। अभी कुछ ज़रूरी है कि इंसान समझे कि फ़र्श अदा क्यों, अज़ादारी क्यों। जो चीज़ बदीहियात में है उसमें दलील नहीं दी जाती। अगर सूरज चमक रहा हो और कोई ये कहे कि दलील दीजिए कि सूरज निकला है, आप तय मानिए कि वो अंधा है। कानून है कि बदीहियात में दलील का मुतालिबा हिमाकत है, न दलील दी जाती है न दलील मांगी जाती है। जो चीज रोजे रोशन की तरह वाज़े हो, बिल्कुल सूरज चमक रहा है इस वक्त, अगर रात है कोई आपसे पूछे कि दलील दीजिए कि इस वक्त रात है, आप चुप हो जाइए, दलील की जरूरत नहीं है, वो यकीनन अंधा है। करबला से ज्यादा रोशन कौन सी शय है, करबला से ज्यादा पुर नूर कौन सी, कौन सा वाकया है, और आशूर से ज्यादा रोशन कौन सा दिन है। ये जरूर है कि तीन शबो रोज तक, ये भी दलील नोट कर ले, तकाजाए सुन्नत इलाहिया है अज़ादारी, अल्लाह की सुन्नत के ऐन मुताबिक है अज़ादारी। उसी सुन्नत बताऊं आपको, बड़े बड़े मुफस्सरीन ने, उलमाए अहले सुन्नत ने लिखा, तबरी को उठा करके देख लें, शेख सलमान कुंदूजी यनाबीउल मुवद्दत में लिखते हैं, कहते तीन शबो रोज तक बाद शहादत हुसैन सूरज तुलु नहीं हुआ। ये मैं अपने यहां की रवायत नहीं पढ़ा, ऐसा गहन लगा वो जो आप सुनते गहन लगा, ये कब छूटा है। तारीख कहती तीन दिन के बाद, और आलम पे ऐसी तारीकी छाई थी। अब कल हम इस पे बात करेंगे कि निजामे कायनात कैसे दरहम बरहम होता है और कब हुआ। तवज्जो करें, इस कदर तारीकी छाई थी कि हर तरफ से लोगों ने गवाही दी कि हमने दिन में तारे देखे। इस मुहावरे को अब न समझिएगा, लोगों ने कहा हमने दिन में तारे देखे, इतनी तारीकी छाई हुई थी। तवज्जो करें आप, दुनिया तारीक हो गई, कायनात को अंधेरे में डाल दिया कुदरत ने। क्यों? इसलिए कि पैगंबर का नूरे नजर इस दुनिया से उठा है। अली और फातिमा का बेटा जते परवर देगा, और कोई और मकसद नहीं है कुर्बानी हुसैन का सिवाय लिल्लाहियत, सिवाय मोहब्बत परवरदिगार के, इश्क इलाही। ये अल्लाह की मोहब्बत है कि जिस शरीयत और जिस दीन को नाफिज करने के लिए अल्लाह ने इतने अंबिया को भेजा, इतने रसूलों को भेजा, इतने सहीफे, इतनी किताबें, और अंबिया ने इतनी मेहनतें, इतनी मशक्कतें, इतनी परेशानियां, इतनी मुसीबतों का सामना किया। सब बहुत आसानी से एक शख्स शराब के नशे में पूरे दीन को पामाल करने पे तुला,
اور اب کوئی دوسرا نبی نہیں آئے گا، اب کوئی دوسری کتاب نہیں آئے گی، اب کوئی دوسرا رسول نہیں آئے گا۔ اب اگر یہ دین مٹ گیا تو اب نہ نبی آئے گا، نہ کتاب آئے گی، نہ رسول آئے گا۔ لہذا حسین اٹھے کہ نہیں، اتنے بڑے سرمایے کے مقابلے میں یہ قربانی بہت چھوٹی ہے۔ یہ تجارت حسین ابن علی نے کی، 72 جانے دیں اور 124,000 انبیاء کی حیات بڑھا دی، دین کو زندہ کر دیا، مذہب کو زندہ کر دیا، اسلام کو زندہ کر دیا۔ ختم کر دوں گفتگو، ادی دو ما بقی ہو کل انشاءاللہ آپ کے سامنے عرض کرتے ہوئے کس طریقے سے کہ سنتِ تقاضائے سنت الہیہ بھی ہے، اس لیے بھی عزاداری ہے۔ دوسری سنت پیغمبر، ہاں جی آدھا جملہ کہہ رہا ہوں، انشاءاللہ اس کی تکمیل کل آپ کے سامنے۔ کبھی تو حسین آغوش میں آئے پیغمبر کی، ابھی پیغمبر لب و رخسار کو چوم رہے ہیں، غور سے اپنے نواسے کو دیکھتے ہیں کہ اچانک پیغمبر حسین کو دیکھتے دیکھتے زارو زار رونے لگے۔ تڑپ کے جناب فاطمہ آگے آ گئی، بابا خیریت، کس چیز نے آپ کو رولا دیا؟ کہ میرے لال ابھی ابھی جبریل نے خبر دی، میری امت میرے اس نواسے کو 3 شب و روز کا بھوکا ہو پیاسا بے دردی سے کربلا میں قتل کرے۔ جانتے ہیں فاطمہ نے کیا پوچھا؟ یہ بھی وہ روایت ہے، اس کو تمام بزرگ مورخین اہل سنت نے نقل کیا ہے، بابا میرے لال پہ روئے گا کون؟ تیسرا جملہ کہہ دوں عزاداری کیوں؟ کیونکہ تمنائے زہرا ہے، تمنائے فاطمہ زہرا ہے، بابا میرے لال پہ روئے گا کون؟ یہ واقعہ کب ہوگا؟ کہ جب میں نہ میں رہوں گا، نہ علی رہیں گے، نہ تم رہو گی، بابا پھر روئے گا کون حسین؟ کمرے لال میری امت کے مرد، جو روایت میں ہے وہ جملہ پڑھ لو، میری امت کے مرد حسین کے مردوں کا ماتم کریں گے، اور عورتیں حسین کی عورتوں کا ماتم کریں گے۔ اللہ اکبر، یعنی تمنا ہے فاطمہ زہرا کو کہ حسین کا کوئی ماتم کرنے والا ہو، حسین پہ کوئی رونے والا ہو۔ ایسا لگتا ہے یہ سب ہم کو، ہم تک ایک پیغام پہنچانے کے لیے ہے، ورنہ اصل میں فاطمہ بھی سب جانتی ہیں، ورنہ کیا 3 ہی لوگ، 4 ہی لوگ رونے والے تھے حسین پر؟ ایک سوال، اس سے پہلے ایک جملہ، فاطمہ کہہ کیا رہی ہے؟ اس فقرے کو اور اس واقعے کو تمام مورخین نے لکھا کہ فاطمہ نے پوچھا، بابا آپ ہوں گے؟ نہیں میرے لال میں نہیں رہوں گا، میں کہا تم بھی نہیں، علی علی بھی نہیں، حسن حسن بھی نہیں۔ اب یہ سوال ہے کہ اب حسین پہ روئے گا کون؟ توجہ کریں، اے کاش لکھنے والوں نے ٹھہر کے تھوڑا سا سوچا ہوتا کہ فاطمہ کہہ کیا رہی ہیں اور ہم لکھ کیا رہے ہیں۔ اس سوال کا مطلب ہی یہ ہے کہ بابا اگر آپ ہوتے تو روتے، اگر علی ہوتے تو روتے، اگر میں ہوتی تو روتی، اگر حسن ہوتے تو روتے۔ یہی تو مطلب ہے، اس کا کوئی اور مطلب ہے؟ آپ سوچ کر کے کل مجھے بتا دیجیے۔ اگر ایک ماں یہ پوچھ رہی ہے کہ بابا آپ نہ رہیں گے، علی نہ رہیں گے، میں نہ رہوں گی، حسن نہ رہیں گے، تو اب حسین پہ روئے گا کون؟
اس کو الٹ لیجئے تو بات بالکل واضح ہے. یعنی فاطمہ یہ کہنا چاہتی ہیں کہ آپ ہوتے تو آپ روتے, میں ہوتی تو میں روتی, علی ہوتے تو علی ماتم کرتے, حسن ہوتے تو حسن صفحہ ادا بھی چھاتے, مگر جب یہ کوئی نہیں تو اب حسین پہ کون روئے گا. تو یہ بات تو طے ہے کہ پیغمبر غم حسین میں روتے, فاطمہ غم حسین میں روتی, نہ یہ کہ روتے روئے پیغمبر. ابھی تو حسین آغوش میں ہیں, ابھی صرف خبر شہادت حسین سنی ہے, حسین شہید نہیں ہوئے اور ابھی ماتم شروع ہو گیا. اللہ رے کیسا بچہ یہ دنیا میں آیا ہے, کیسا بچہ یہ دنیا میں آیا ہے. یہ تو وہ روایت ہے کہ جو علماء نے عامہ نے لکھی, مگر اور قریب آئیں تو ہمارے یہاں روایت اور پہلے سے شروع ہوتی ہے, روایت یہاں سے کہ ابھی یہ بچہ شکم ہے مادر میں ہے. اور ایک روز فاطمہ زہرا اپنے بابا کے پاس آئیں, بابا ایک سوال لے کر کے آئی, بیٹا کہو, کہ بابا یہ جو بچہ میرے شکم میں ہے یہ عجیب عجیب آوازیں دیتا ہے. بیٹا کیا آواز دیتا ہے؟ کبھی کہتا ہے اماں میں آپ کا پیاسا بیٹا ہوں, کبھی کہتا ہے اماں میں آپ کا اوریاں بیٹا ہوں, اللہ اکبر. جناب فاطمہ زہرا نے حسین کی تربیت اور حسین کی پرورش میں سب سے زیادہ جس نقطے پہ توجہ رکھی ہے پرورش کرنے میں, حالانکہ بھی چند سال ہی کے حسین ہے, ماں کا سایہ اڑ گیا, مگر جب تک موقع ملا ہے فاطمہ زہرا کو, سب سے زیادہ جس چیز پر توجہ رکھتی تھی وہ یہ تھی کہ حسین پیاسے نہ ہونے پائے. راتوں کو اٹھ اٹھ کے فاطمہ کہ میرا بچہ پیاسا تو نہیں, کہیں حسین کے لب سوکھے ہوئے تو نہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ حسین مجھ سے نہ کہہ سکے اور حسین کو پیاس لگی ہو. ماں ہر لمحے چوکنی ہے کہ میرا بچہ پیاسا نہ رہے. اللہ رے جس کے ساتھ پنجتن نے ایسا سلوک کیا ہو, وہ اس قدر غریب کہ صرف چند قطرے پانی کے لیے, وہ بھی 6 ماہ کے بچے کے لیے دشمن کے سامنے ہاتھ پھیلائے کھڑا ہے. اگر تم یہ سمجھتے ہو اس بچے کے بہانے حسین پانی پیے گا, لو یہ بچہ اسی زمین پہ میں اسے لٹائے دیتا ہوں, آؤ اپنے ہاتھوں سے پانی پلا دو, میں دور ہٹ گیا. اللہ رے بے کسی حسین کی سناٹا ہے وہ, جس نے کبھی کچھ نہ مانگا ہو وہ بھی بچے کے لیے پانی مانگنے پہ مجبور. بچے کو آغوش میں لیا, اے میرے لال, ارے تو بھی حجت خدا کی کیا فرزند ہے, اپنی حجت تمام کر دے. ننا سا بچہ, چھوٹی سی زبان, سوکھے ہوئے لب پہ پھرائی, مجمع میں انقلاب برپا ہوا. اینا اینا ہرملا اقتا کلام الحسین, تیر چلا حسین کا بچہ حسین کے ہاتھوں پہ منقلب ہو گیا, پلٹ گیا بچہ. علماء نے لکھا یہ بچہ پلٹ جانے کا کیا مطلب ہے, اگر سب نے لکھا تیر آ کر کے لگا, فانقلب السبی علی یدی الامام, بچہ باپ کے ہاتھوں پہ الٹا ہو گیا. الٹے کا مطلب سمجھے, یہ تیر کا زور نہیں ہے, یہ اصغر کی حکمت ہے. اے بابا کچھ اور تو نہیں کر سکتے, کم از کم پلٹ جائے تاکہ چھدا ہوا گلا نظر نہ آئے. اے بابا, ارے دشمن نے پانی کے اللہ لعنت اللہ القوم الظالمین, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم,
بارِ الٰہی ہمارے سامنے قبول فرما، ہمارے گناہِ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک کہ تیری والِ محمد کی ذات ہم سے راضی و خوشنود نہ ہو جائے۔ پروردگار پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی محبان اہل بیت بستے ان سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار جو افراد مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما دے، جو بے اولاد ہیں ان کی گودیوں میں اولاد نرینہ عطا فرما۔ پروردگار جو مشتاق حج و زیارت ہیں ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما۔ اے مالک جو افراد بے جرم و خطا صرف عشق اہل بیت کی وجہ سے قید و بند کی زندگی گزار رہے ہیں، ان تمام مومنینوں تمام شیعان حیدر کرار کو قبل از طلوع ماہ محرم ان سب کو رہائی نصیب فرما۔ پروردگار وارث کربلا منتقم خون حسینی ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شریک فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ ماتم السلام۔